अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे और तालिबान के खौफ पर हमारी ये विशेष पेशकश आज दिन भर इसलिए है क्योंकि तालिबान का खौफ और अफगानिस्तान के लोगों के आंसू, यही कहानी है अफगानिस्तान की, जहां बंदूकों के जोर ने सांसों की डोर से दुश्मनी पाल ली है। हर आंख में आंसू है, महिलाएं खुद को महफूज नहीं रख पा रही। जो खुशकिस्मत है वो अफगानिस्तान से निकल आए, लेकिन जो रह गए उन्होंने आंसुओं को तकदीर का फसाना मान लिया है। जिनकी जिंदगी बच गई वो मुल्क की याद में जार जार रोएंगे, जो वहां रह गए उनके आंसू सवाल करेंगे। इन्हीं सवालों को हम लगातार आज अपने इस मंच से उठा रहे हैं। सुरक्षा सभा इसलिए क्योंकि सभी को देखना पड़ेगा कि आज अफगानिस्तान में जो हो रहा है, जो तालिबान का कब्जा है, उस पर विश्व की क्या रणनीति है। दूसरी तरफ अपने लोगों को उस मुल्क से निकालकर बचाकर ले जाने की चुनौती, क्योंकि डेडलाइन अब कुछ दिनों का बचा है। कई खास मेहमान हमारे साथ इस वक्त जुड़ रहे हैं, आपका परिचय उनसे करा दें। अफगान काजी मार्जिया जो बाबर खैल जो कि अफगान एक्सपर्ट हैं, मुरसल नूरजाई जो कि अफगानिस्तान के मामलों की एक्सपर्ट हैं, जारिफा गफारी जो कि पहली महिला मेयर थी, वो हमारे साथ कुछ ही देर में जुड़ जाएंगी, और इसी के साथ अनारकली कौर भी हमारे साथ जुड़ रही हैं। लेकिन मैं सबसे पहले आपके पास आना चाहती हूं मुरसल मुरजई जी, क्योंकि कल भी आप हमारे साथ शो पे मौजूद थी मुरसल जी, और मेरा पहला सवाल आपसे यही है। तालिबान का कब्जा, सबसे ज्यादा जो दुखी हैं वो इस वक्त महिलाएं हैं। हमने वो तस्वीरें देखी हैं, वो त्रासदी देखी है जब अपने ही मुल्क को छोड़कर लोग भाग रहे हैं दूसरे देशों की सुरक्षा के बीच। हमने वो तस्वीर भी देखी जब एक अफगानी महिला अपनी बेटी को अमेरिकी सेना को सौंप रही है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि उसकी बेटी उस सरजमी पे पले जहां तालिबान का कब्जा हो। ये दर्द पूरी दुनिया को दिख रहा है, लेकिन सब बस देख ही रहे हैं। क्या सूरत हाल इस वक्त आपको लगता है वहां पर, और इसी के साथ क्या कहेंगे आप महिलाओं की इस त्रासदी पर? ये एक बहुत ही अफसोसनाक सिनारियो है इस टाइम अफगानिस्तान में, जहां पे एक तरफ लोग नहीं पहचान पा रहे हैं कि बचें तो किस से बचें। तालिबान से बचें, उन फोर्सेस से बचें जो उनको मदद कर रहे हैं, अपने आप को बचाएं, अपने फैमिलीज को बचाएं, और कैसे बचाएं, क्योंकि आपको पता ही होगा 31 अगस्त तक उन्होंने एक डेडलाइन दी हुई है, उसके बाद एयरपोर्ट्स बंद हो जाएंगे। और जो लोग अफगानिस्तान में रह गए हैं, तो आपने न्यूज़ सुना ही होगा कि तालिबान का जो स्पोक्स पर्सन है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, वो कहते हैं कि जो एजुकेटेड अफगान्स हैं उनको कंट्री में रहना चाहिए ताकि वो कंट्री को हेल्प करें डेवलप करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए। तो एक ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सिनारियो है तालिबान के ये स्टेटमेंट्स देना, और 1996 और 2001 के बीच में जो फैक्ट्स हमारे पास हैं, एक बहुत ही दो कम्प्लीटली डिफरेंट फैक्ट्स है, दो डिफरेंट सिनारियोज हैं। ऑफ कोर्स उन पे भरोसा नहीं किया जा सकता। इतने लोगों की फैमिलीज डिस्ट्रॉय हुई हैं, इतने लोगों ने अपने पिता, अपने भाई, अपने बहनों को खोया है, इतने लोगों का रेप हुआ है, इतने बच्चे मरे हैं, जिसके बाद तालिबान पे भरोसा करना या उनकी किसी भी वर्ड पे भरोसा करना नामुमकिन है। बिल्कुल नामुमकिन है, और पूरी दुनिया को अब सोचना पड़ेगा मुरसल कि क्या करना है, आगे की रणनीति क्या है। हमारे साथ इस वक्त अनारकली कौर जो कि अफगानी सिख सांसद है महिला, वो इस वक्त लाइव जुड़ रही हैं। काबुल से आप आ गई, 2-3 दिन अब आपका इस मुल्क में हो गया है। किस तरह के हालात वहां पर, और अपने वतन को छोड़कर यहां हिंदुस्तान में आपको सुरक्षा मिली है, वो दर्द आपके शब्दों के जरिए समझने की कोशिश करेंगे अनारकली जी। याद आ रही है ना मुश्किल है इस वक्त पर बात करना, हम लोग समझ सकते हैं। वतन की जो याद आ रही है उसका जिक्र आप कर रही हैं, लेकिन एक सांसद के तौर पर हमें रिक्वेस्ट है इंटरनेशनल कम्युनिटी से, अफगानिस्तान को ऐसे हालात में मत छोड़िए, क्योंकि वो मेहनत जो 20 साल में हुआ, जब इंटरनेशनल कम्युनिटी ऐसे ही साइलेंट होगी
وہ جو محنت ہوا 20 سال میں، جو کچھ ہوا افغانستان میں، وہ سب برباد ہو جائے گی. ابھی تک تو کچھ کی پتہ نہیں ہے، کیونکہ افغانستان میں سچویشن ایسی ہے کہ طالبان نے افغانستان پر زور پر قبضہ کیا. ابھی تو افغانستان کے کوئی سرکار نہیں ہے اور کوئی گورنمنٹ نہیں ہے. 10 دن تقریباً 10 دن ہوا کہ طالبان پورا افغانستان پہ قبضہ کیا، لیکن زیادہ 1 مہینہ ہوا کہ ڈفرینٹ پروونس سے قبضہ کیا تھا. لیکن کابل تو 10 دن ہو رہی ہے کیپٹل آف افغانستان. ابھی تو کچھ کی پتہ نہیں چلے گی، لیکن لوگ سب ڈرتے ہیں کیونکہ وہ طالبان وہ ایریا میں جو ہے کابل نہیں لیکن ڈفرینٹ پروونس میں ہے، وہاں سے ڈفرینٹ ویڈیو سوشل میڈیا میں آتے ہیں کہ وہ انہوں کے طالبان نے کیسے لوگوں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں، خواتینوں کے ساتھ کیسے سلوک کرتے ہیں. میں نے کل ایک ویڈیو دیکھا کہ طالبان ایک لڑکی کو سب لوگوں کے سامنے، آپ نے دیکھا ہوا کبھی بھی ویڈیو میں کلپس میں مارتے ہیں. لیکن یہ وہ سلوک ہے طالبان کی جو 20 سال پہلے افغانستان جب طالبان کے قبضے میں تھے، ایسی ہی سلوک تھے. سب لوگ کہتے ہیں، جن لوگ افغانستان میں کہتے تھے اور ہمارے انٹرنیشنل فرینڈز، کولیگز، ہمارے دوست کہتے تھے کہ طالبان ابھی بدل گئے. لیکن یہ کہ بدل گئے یا نہیں، اس کا سب وقت کے گزرنے سے پتہ چلے گا. لیکن وہ جو ابھی میرے نظر سے طالبان جو ہے ڈفرینٹ گروپس ہے. ان کی ایک ہی گروپ جو سب کو پتہ ہے، ان کی لیڈرز جو قطر میں تھے، اور دوسرے وہ گروپس ہے جو لڑتے ہیں. میں یہ سوچتی ہوں کہ ان کی بیچ بھی شاید کوئی زیادہ پرابلمس ہوگی. ابھی تک 10 دن ہوا کہ پورا افغانستان پہ قبضہ کیا، لیکن ابھی تو افغانستان کی سرکار کی پتہ نہیں ہے. لیکن وہ تو یہ اعلان کر رہے ہیں انارکلی جی، وہ اعلان کر رہے ہیں کہ انہوں نے منتریوں کی گھوشنا کر دی ہے. گृह منتری، مطلب ایسا لگتا ہے جو جتنا بڑا آتنکی ہے اس کو اتنا بڑا منترالیہ مل رہا ہے. کیسے حالات آپ کو لگ رہا ہے افغانستان میں رہیں گے؟ کیونکہ کلیئرٹی نہیں ہو پا رہی ہے. ابھی جو اپ راشٹرپتی ہیں امراللہ صالح، وہ کارواہک وہاں راشٹرپتی کے طور پر کام کر رہے ہیں. کیا پرستھتی بنتی دکھ رہی ہے آپ کو؟ پتہ نہیں، ہماری امید ہے کیونکہ دیش تو میں سنی تھی کہ دیش ماں ہے، لیکن کبھی بھی یہ محسوس نہیں کیے کہ دیش، سب کہتے ہیں دیش ماں ہے کیسی، لیکن اب ہمیں پتہ لگا کہ ٹھیک دیش بالکل ماں ہے. لیکن آنے والے کل کا یا کتنے گھنٹے بعد کا کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ کیا ہوگا. ہو سکتا ہے کوئی اگر انٹرنیشنل کمیونٹی افغانستان کو مت چھوڑیے، لیکن ہو سکتا ہے کہ افغانستان میں ایک اچھا گورنمنٹ آئے گی. لیکن وہ گورنمنٹ جو اس کے سب لوگ گورنمنٹ میں ہو، نہ کہ الگ طالبان، ہو سکتا ہے. لیکن یہ تو شاید ہمارے ایک خواب ہے. کوئی خوف کس طرح کا ہے نارکلی جی؟ وہ خوف کیسا ہے طالبان کا؟ کیونکہ یہ بات چیت ہم لوگ کر رہے ہیں لیکن لوگ تو وہاں سے بھاگنا چاہ رہے ہیں. وہ خوف کیسا ہے طالبان کا وہاں پر؟ کیا لوگوں نے کہا آپ سے؟ میں بالکل کنفیوز ہوں. افغانستان کے حالات ایسے ہی حالات ہے کہ ہر 20 سال 10 سال یا 15 سال ایک ہی چینجز آتی ہے. جو کچھ وہ 10 سال 20 سال میں ہوتا ہے سب برباد جاتے ہیں. ہمیں خوف ڈر اس کا ہے. خوف ڈر وہ لوگ ہے کہ انہی کی کوئی چانس نہیں ملتی، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ افغانستان سے باہر جائے. وہ خوف جو انہی کے دلوں میں ہے، لیکن کوئی چانس ان کے پاس نہیں ہے. وہ لوگ جو باہر نکلتے ہیں ڈفرینٹ فلائٹس میں، ان کو تو چانس ملتے ہیں، لیکن بہت لوگ افغانستان میں ہے کہ کبھی بھی ان کو یہ چانس نہیں ہے. لیکن خوف ڈر اس کا ہے کہ جو ہم نے کیا، ہم افغان سب لوگوں نے کیا افغانستان کے لیے، دیش کے لیے، وہ برباد نہ جائے، وہ سیو رہے. ہمارے صرف یہی ڈر ہے، یہی خوف ہے. لیکن جو تراژدی ہے نارکلی جی، وہ تراژدی تو یہ ہے کہ
آپ جیسے لوگ جو سکھ ہیں، سوچئے اپنے دھرم کی کتاب کو اگر گرو گرنتھ صاحب کو اپنے سر پر اٹھا کر لانا پڑے، اس کو سرکشت دوسرے دیش میں لے جانا پڑے، تو کتنے کٹر آتنکی لوگ وہاں پر پہنچ گئے، اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. اب شروع ہی آپ نے اس بات سے کی کہ وطن کی کتنی یاد آ رہی ہے آپ کو. انارکلی جی، میسج کیا دیں؟ پہلے ہمارے ساتھ بہت میسج تھے جب طالبان نہیں تھے، ہم لوگوں کو بہت میسج دیتے تھے، طالبان کو دیتے تھے کہ ہم ٹھیک ہے، ہم پیس کریں گے، آپ بھی آؤ، ہم سب ایک ہی گورنمنٹ میں ہوں گے، لیکن ہمارے لیے جو افغانستان کے لیے 20 سال ہوا وہ باید سیف ہو. یہ میسج تھے. ابھی تو میرے پاس کوئی میسج نہیں ہے. میں اپنے دیش کو، اپنی ماں کو چھوڑ، لیکن پھر بھی آپ یہاں سرکشت آ گئی ہیں. جو لوگ وہاں پر ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں یا پھر پیچھے چھوٹ گئے ہیں، ان سے کیا کہیں گے؟ پہلے ہمارے ساتھ بہت میسج تھے جب طالبان نہیں تھے، ہم لوگوں کو بہت میسج دیتے تھے، طالبان کو دیتے تھے کہ ہم ٹھیک ہے، ہم پیس کریں گے، آپ بھی آؤ، ہم سب ایک ہی گورنمنٹ میں ہوں گے، لیکن ہمارے لیے جو افغانستان کے لیے 20 سال ہوا وہ باید سیف ہو. یہ میسج تھے. ابھی تو میرے پاس کوئی میسج نہیں ہے. میں اپنے دیش کو، اپنی ماں کو چھوڑ کر آئی ہوں. میں سمجھی میں عام لوگوں کو کیا میسج دوں. عام لوگ بھی وہ لوگ ہیں کہ ان کے ساتھ ڈر ہے، خوف ہے. کیا میسج دوں؟ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے ابھی. میں تو خود ہی دیش چھوڑ کر آئی ہوں. بہت دھنیواد آپ کا انارکلی جی، کیونکہ شبدوں کے بیچ آپ کے آنسو زیادہ بول رہے ہیں کہ کس طرح کا طالبان کا خوف ہے. افغان قاضی جی، میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں. ہم نے ایک سانسد کو دیکھا، ایک سانسد، ایک مہیلا جب اس طرح سے وہ ڈر میں ہے تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ عام لوگوں پر اس وقت کیا بیت رہی ہوگی. افغان جی، مرضیہ جی، کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ یس جی. تو ہم نے میرا سوال آپ سے یہی تھا کہ ہم نے ایک مہیلا سانسد کو سنا جو انڈیا آ گئی ہیں، وہ اتنا رو رہی ہیں، تو عام لوگوں کا درد تو ہم تصویریں دکھا رہے ہیں بس کہ کس طرح سے لوگ وہاں اس وقت طالبان کے ڈر میں ہیں، دہشت میں ہیں. آپ کی بات صحیح ہے، کیونکہ انارکلی جی شی واز ویری اسٹرانگ، شی از اسٹرانگ. ابھی جو اس کے آنسو آ رہی ہے اور جو اس کے جتنا درد ہے میں محسوس کر سکتی ہوں. مجھے غصہ بھی آتی ہے کہ کیوں ہم لوگ ہمیشہ قربانی اور لوگوں کو جو پلان اور اسٹریٹجی ہے ہم لوگ کو فورس ہو جاتا ہے ہمیشہ. کیوں اتنا کمزور ہو گئی ہے کہ ہم روتی ہے ٹی وی میں، ریڈیو میں، سب جگہ میں. یہ کوئی آسان بات نہیں ہے کہ ہم لوگ کو اتنا یہ لائف مجبور کیا ہے کہ ہم اپنے رونے سے بھی ہم نہیں کر سکتے کہ اس کا کنٹرول کریں. ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، میں کتنی صد ہو گئی کہ ابھی انارکلی بہت اسٹرانگ لڑکی ہے. میں اس کو جانتا ہوں. اما جو پلخمری میرا جگہ تھا ادھر وہ پیدا ہوا. شی did a lot for افغانستان. اور ابھی جو انڈیا میں ہے پھر بھی اچھا ہے، انڈیا وہ سیف ہے. اور یہ درد جو میرے دل میں ہے کیونکہ میں بہت انوالو ہوں ادھر افغانستان میں ویمن ایکٹیوسٹ کے ساتھ، ججز کے ساتھ، اور لوگ بہت ڈرتی ہیں. یسٹرڈے میرے پاس 200 میسیجز آیا جو فیمیل ججز کا ہے. وہ لوگ اتنا ڈرتی ہے، وہ ٹرائی کرتی ہے کہ کس جگہ میں وہ افغانستان میں چلا جائے، چھوڑ دے ملک اور چلا جائے کہ خود کو سیف کرے. بہت بہت مشکل ہے حالات افغانستان میں. جی بلیو کریں میں افغانستان میں نہیں ہوں مگر 24 آورز میں اپنے ملک کے ساتھ ہوں. ہم سمجھ سکتے ہیں جو آپ کی فیلنگ سے، ہم سمجھ سکتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ جی میں لوٹ رہی ہوں آپ کے پاس. نریندر سنگھ خالسہ صاحب، یہ بھی سکھ افغان سانسد ہیں، ہمارے ساتھ ہیں. طالبانی کہہ رہے ہیں نریندر سنگھ صاحب کہ ہم بدل گئے ہیں 20 سال میں.
ہم समावेशी सरकार बनाएंगे, किसी को डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी इतना खौफ कि कोई विमान के पहियों से लटक कर भाग रहा है, महिलाएं बेटियों को सैनिकों को दे रही हैं कि उनकी जिंदगी सुरक्षित है। इतना डर, इतना खौफ जो दिख रहा है, जो वहां पर लोगों ने आपसे कहा, वो बताएं खालसा साहब। तालिबान की खौफ से तो सब लोग डरते हैं, पूरी दुनिया डरते हैं। हम क्या है, हम तो छोटे सिख मजलूम लोग हैं उधर के। डर तो सारी अफगानिस्तान की लोगों को है, मगर फिर भी लोगों ने हमेशा विश्वास दिया है कि हम आवाम से, अक़लियतों से कुछ काम हमारा नहीं है, कुछ प्रॉब्लम हमारी नहीं है। अतः उनके साथ जो मदद जो है वो भी करेंगे, और जड़ी सरकार बनाएंगे अतः उसमें भी इनके चेहरे फिर नज़र आ जाएं। मगर हम फिर भी लोगों को डर है, डोड है, क्योंकि तालिबान खुद अच्छे लोग शायद हों, मगर उनके साथ जो अभी तो निज़ामी हालात है, पता नहीं लगता कि कौन कैसा है, कौन कैसा है। इस वजह तो लोग डर रहे हैं। क्या हालात बनते हुए आपको दिख रहे हैं वहां पर खालसा साहब? क्योंकि आप सोचिए कि गुरु ग्रंथ साहब को वहां से निकाल कर इस तरह से लाना पड़ा है, तो एक आतंक तो है ही ना। और जो मंत्रालय उन्होंने बनाए हैं, वहां पर मंत्रियों की घोषणा की है, उसको देखकर तो बहुत उम्मीद नहीं जगती है कि उनका रवैया जरा भी बदला होगा। देखो, मैं पहले भी बोला 40 साल तो अफगानिस्तान में लड़ाई है। 40 साल पहले तकरीबन 1 मिलियन हिंदू सिख अफगानिस्तान में रह रहे सी, मगर हम थोड़े थोड़े करके आज 220 या 230 बंदे रह रहे हैं। साढ़े जो बड़े उधर ना रहे तो शायद हम भी ना रहे, मगर हम कोशिश करते हैं जितने साढ़े गुरुद्वारे मंदिर और साड़ी जायदादा और वगैरह साढ़े हैं ना, साढ़ा अपना कारोबार ਉਹਦੇ संभालने वास्ते ਅਸੀਂ ज़रूरी फिर अफगानिस्तान जाना सानू पड़ रहा है और जाएंगे। हम लोग बस दूर से आप लोगों की त्रासदी को समझ सकते हैं। सब कुछ पीछे छोड़कर दूसरे मुल्क में आकर वहां पर हिफाजत मांगना कितनी बड़ी चुनौती होगी आप लोगों की जिंदगी की तालिबान के कब्जे के बाद। मुर्सद, मैं आपके पास आना चाहती हूँ। ये तो तय है, जिस तरह से उन्होंने मिनिस्टर्स की बीते दिन घोषणा की है, जो गृह मंत्री बनाया है, न जाने कितने धमाकों और कितने मामलों का ऐसा वो आरोपी है आतंकी घटनाओं का। मुखौटा है सिर्फ, जो संकेत मिल रहे हैं तालिबान का अपने आप को प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ये कहना कि हम बदल गए हैं, सिर्फ एक मुखौटा दिखता है। ट्रू। और इसके पीछे एक ही वजह हो सकती है कि उनको एक ग्लोबल रिकग्निशन चाहिए, जो कि कुछ कंट्री से उनको मिल भी गया है। उनके फौरन आने के बाद, मतलब पहला या दूसरा दिन था जहां पे चाइना ने, रशिया ने उनको रिकग्निशन दी। चाइना, रशिया, पाकिस्तान ने उनको रिकग्निशन दी। तो मैं ये सोचती हूँ कि ऐसी क्या जल्दबाजी थी कि एक कंट्री के ऊपर इतना बड़ा बवाला आ गया, इतना बड़ा एक ट्रेजेडी हुई है, लोग मर रहे हैं, और चाइना, पाकिस्तान, रशिया को एक दिन नहीं लगा उनको रिकग्निशन देने में। हम लोग जब एक सिनारियो को, एक कंट्री को देखते हैं, देख रहे हैं हम लोग के लोग मर रहे हैं, बच्चे बेघर हो रहे हैं, फैमिलीज बिखर रही हैं, उसमें आप ऐसे ऑर्गेनाइजेशन को जो कि इन सब की वजह से लोगों को परेशानी हो रही है, आप उसको रिकग्निशन दे रहे हो। तो ये एक बहुत ही अनएक्सेप्टेबल एक्ट है, और ये बहुत ही दर्दनाक है कि अगर इन लोगों, जो ये लोग कर रहे हैं, जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, जो चीजें, जो वादे ये लोग कर रहे हैं, इनका टारगेट एक ही है कि इनको रिकग्निशन मिले। इनका टारगेट एक ही है कि चाइना अफगानिस्तान में जो उनके स्ट्रैटेजीज बनी हुई हैं, जो कि $3 ट्रिलियन जो वहाँ पे वेल्थ है, जो अफगानिस्तान के पास इतना वेल्थ है, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, ये सब जो है उसको निकालने का और उसको कैश करने का एक मुझे भी नजर आ रहा है कि किस तरह उन रिसोर्सेज को यूज किया जाए। बट शर्म आनी चाहिए इंसान होने के नाते कि हम लोगों के खून, हम लोगों की जिंदगियां तबाह करके खून हो रहा है वो कंट्री, और उसके ऊपर हम लोग पैसा कमाना चाह रहे हैं। एंड मैं उन कंट्रीज को कह रही हूँ जो उनको रिकग्निशन दे रही है तालिबान को कि people lives matter in Afghanistan, women lives matter in Afghanistan, children lives matter in Afghanistan। अफगानिस्तान ने पिछले 40 सालों में, चाहे वो हमारी सिख कम्युनिटी है, चाहे वो हमारी हजारा कम्युनिटी है, चाहे वो पश्तून है, चाहे वो ताजिक है, it doesn't matter, Afghans are Afghans, it's a nation।
اور وہ نیشن تباہ ہو رہا ہے ایکسٹریمسٹ گروپس کی وجہ سے, اور ان کو ریکگنیشن دینا از لائک killing humanity and giving a very bad picture of humanity in the whole world. لیکن یہ جو غصہ ہے, بالکل مرضیہ, یہ جو غصہ ہے ہم لوگوں کا, یہ اس کا کیا انجام؟ میں تو بہت بڑا سوال آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, UN کیا کر رہا ہے؟ کیا ہم صرف ایک ریزولوشن یا پھر وہاں پر تمام بڑے بڑے ملک جا کر پہنچ کر دور سے دیکھ رہے ہیں, افغانیوں کے آنسو دیکھ رہے ہیں, جو بے بس ہو کر یہ مہلائیں گہار لگا رہی ہیں پوری دنیا سے؟ ایک سانسد کہہ رہی ہے کہ ہمیں اکیلا مت چھوڑیے ایسے وقت پر. UN کیا کر رہا ہے؟ دنیا کیا کر رہی ہے؟ یہ گڈ طالبان بیڈ طالبان سمجھانے اور سکھانے میں پڑ گئے ہیں. پچھلے 20 سالوں میں یہ کہاں تھے؟ Absolutely. پچھلے 20 سالوں میں جب UN and US اور ساری بڑی جو ملٹری ٹروپس ہیں, جو آرمی ہے, پوری دنیا لگی ہوئی تھی طالبان سے فائٹ میں, القاعدہ سے فائٹ میں, ٹھیک ہے, تو پچھلے 20 سالوں میں ان کو خیال کیوں نہیں آیا؟ ٹھیک ہے, اسی کا جواب ہم مرضیہ جی سے لے لیتے ہیں. مرضیہ جی, میں آپ سے اس کا جواب چاہتی ہوں, اور چونکہ آپ افغانستان کو ایسا آپ نے دیکھا ہے سب کچھ, اس انوبھو کے ذریعے اگر آپ بتائیں کہ یہ جو بے بس ہو کر لوگ آج پوری دنیا سے گہار لگا رہے ہیں, UN کیا کر رہا ہے, یہ بڑے بڑے ملک کیا کر رہے ہیں, اور یہ 30 اگست کے بعد کیا ہوگا؟ اب جو ابھی آپ بتایا, ہم پہلے جو ہمارا ملک تھا, we was very divided. یہ لائک پشتون ہے, یہ ہزارہ ہے, یہ تاجک ہے. ابھی تو افغانستان لوگ بہت یونائٹڈ ہو گئی ہے. یہ میرے لیے بہت ایک اچھی سائن ہے. بہت جلد افغانستان میں ایک بڑا موومنٹ ہو جائے گا, آپ یقین کریں. میں طالبان کو بھی بتاتی ہوں کہ اب بہت جلدی ایک ویری اسٹرانگ موومنٹ ہو جائے گا طالب کے خلاف. میں اس کے ڈرتی اس لیے نہیں ہوں کہ انسان کو جو اس میں دل میں انسانیت نہیں ہے, انسان کو جو اس کے دل میں جسٹ یہی ہے کہ کیسے لوگوں کو کھیل کروں اور اس کو خوشیوں کو ختم کروں, اس انسان سے کبھی ڈرنا ضروری بھی نہیں ہے. میں یونائٹڈ نیشن سے بہت زیادہ میں ریکویسٹ کیا, لیٹر بھیج دیا, اور دوبارہ میں یونائٹڈ نیشن سے بتاتی ہوں, پلیز آ جاؤ. میں پلیز تک ہو گئی ہوں, پلیز آ جاؤ. ہمارے ملک بہت بہت خطرے میں ہے. جوان نیو جنریشن, ججز, ایکٹیوسٹ بہت خطرے میں ہے. پلیز, we need them. They should be involved in our country. If they're not involved, میں سوچتی ہوں کہ وہ لوگ جو ادھر ہیں, ایئرپورٹ میں ہیں, اپنے گھر میں ہیں, اب وہ کیا کریں؟ I don't know who said before, now the Taliban start to appoint the ministers. Recently they appointed the Supreme Court, the Chief Justice as well, 2-3 days ago. وہ ابھی لوگوں کو بتایا ہے کہ he needs to know how many female judges in Afghanistan. یہ آپ کو پتا ہے وہ فیمیل ججز کا کیا حالت ہے؟ ابھی وہ لوگ کتنے ڈرتی ہے. وہ سب میری جان ہے, وہ میرا ایمان ہے. وہ لوگ کو ابھی آنسو نہیں آتی ہے, گھر اس کا نہیں ہے, اپنے بچوں کے پاس نہیں ہے. اس کا بچہ is 5 months, وہ الگ جگہ میں ہے, اس کی ماں الگ جگہ میں ہے. کیا انسانیت کدھر ہو گیا؟ I really don't know. اتنی مشکل ہو گئی ہے لائف کہ اس کا جج ہے, اس کا بچہ ہے, وہ اپنے بچے کو ملک دینا نہیں سکتی ہے کہ اس کا سیکورٹی خطرے میں ہے. کیا حالت ہے؟ پلیز انٹرنیشنل ورلڈ, پلیز کم بیک اینڈ اوپن آور بک. وی آر ان دا ویری ویری سیریس سچویشن. بہت مشکل میں ہے, بہت مشکل میں ہے, بہت مشکل میں ہے. بہت دھنیواد آپ کا مرضیہ جی, اور آپ کا بھی مرسل جی, پوری کہانی بتانے کے لیے.